باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آلہ و اطہیب عدد کل معلوم اللہ کا، تمام مومنین کو میری جانب سے السلام علیکم یا علی مدد۔ میں ثنا خان سید یاسم علی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب افراز جعفری صاحب کو اور ان کے خانوادے کو کہ اس سال ایک بار پھر وہ جشن والی خراسان و موسمۂ کم کا انعقاد کر رہے ہیں، اور انتہائی ممنون و مشکور ہوں جناب افراز جعفری صاحب کا اور ان کے خانوادے کا کہ اس سال ایک بار پھر انہوں نے مجھے ثنا خوانی کے لیے مدعو کیا، چونکہ انہوں نے پچھلے سال بھی مجھے دعوت دی تھی لیکن کچھ نجی مصروفیات کی وجہ سے مجھے ملک سے باہر جانا پڑا اور میں تشریف نہیں لا سکا۔ بہرحال اس سال ان شاء اللہ تعالیٰ میں ثنا خوانی کا شرف حاصل کروں گا۔ تو تمام ممنون سے التماس ہے کہ 15 جولائی 2018 کو جشن والی خراسان ابھی بھی معصومۂ کم جعفری امام بارگاہ و مسجد داڑکانہ میں جناب افراز جعفری صاحب اور ان کے خانوادے کی جانب سے منعقد کیا جا رہا ہے۔ تمام ممنون سے التماس ہے کہ شرکت فرمائیں زیادہ سے زیادہ تعداد میں اور زیادہ سے زیادہ نعمتیں اور برکتیں سمیٹیں۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔